अस्सलामुअलैकुम। क्या हाल है आप सबके? उम्मीद है सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हमेशा हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम आमीन। आज जनाब बड़ा स्पेशल पुलाव बन रहा है, देगी पुलाव बन रहा है और ये मेरी बेटी बना रही है। इसने आपको साबित गरम मसाले सारे दिखा दिए हैं। और जनाब अदरक लहसुन का पेस्ट जाएगा इसके अंदर, प्याज लहसुन और जनाब सफ़ेद ज़ीरा और साबुत धनिया। इसके अलावा चिकन क्यूब्स जाएगी और जनाब काली मिर्चें, दारचीनी, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, नमक और सफ़ेद ज़ीरा, ये सब कुछ वो डालेगी इंशाल्लाह। जो है वो यखनी बनाएगी पहले और चिकन ऐड करेगी। इसका पुलाव बहुत अच्छा बनता है, मुझसे भी बहुत अच्छा बनाती है। उसको मेरा अच्छा लगता है और मुझे उसका अच्छा लगता है। असल में अपने हाथ का जायका खा खा के बंदा तंग आ जाता है। और इसने जो पुलाव बनाया है मैंने अपने नेबर्स में भी भेजा था और उन नेबर्स को भी इस कदर पसंद आया और बहुत दुआएं दी उन्होंने मेरी बच्ची को। और बेटियों का यही फ़ायदा होता है, कहीं भी रहें जब आती हैं तो लगता है कि घर में रौनक आ गई है। और माशाल्लाह माशाल्लाह माँ की हेल्प भी इस तरह करती हैं कि माँ को जनाब सुस्त कर देती हैं। हालांकि मेरे जैसी औरत इतनी सुस्त होती नहीं है, क्योंकि माशाल्लाह ज़ाहिर है कि मैंने खुद ही सारा काम करना है। बेटा तो मेरा कोई है नहीं और ना बहू ने आना है। और अल्लाह खैर रखे, जब तक ज़िंदगी है मुझे खुद ही काम करना है इंशाल्लाह वल अज़ीज़। और खैर बहू कौन सा आजकल साथ रहती है, आपको पता है जहाँ बेटे की जॉब हो वहीं बहू भी रहती है और इसी में खुशी है। माँ बाप भी खुश और बहू भी खुश और बेटा भी खुश। अपनी खिदमत के लिए थोड़ी ना इस्लाम में ये जायज़ है कि बहू जो है वो आकर आप लोगों की खिदमत करे ससुराल वालों की। ये कहीं भी इस्लाम में नहीं लिखा हुआ। अगर वो वैसे हुस्न सलूक ही कर ले तो उसका बहुत बड़ा जो है अजर है बहू के लिए। अब जनाब प्याज वगैरह काटेगी और इसको ढक्कन नहीं मिला क्योंकि मैं ऊपर थी, मैं अपना काम कर रही थी, तो उसने तवा उल्टा कर रख दिया। और जिस पर मैंने इसको डांटा था और जिस पर उसने माइंड भी किया था कि अम्मा एक तो मैं काम कर रही हूँ, ऊपर से आप मुझे डांट रहे हो। हालांकि डांटा मैंने बड़े प्यार से था क्योंकि आज मेरी कुकिंग से जान छूट गई थी। और माशाल्लाह मज़ेदार पुलाव बना रही थी। ये मुझे पिक्चर भेजती थी जब मैं सऊदीया में थी कि अम्मा आज मैंने ये बनाया। तो उसकी शक्ल देख के ही मैंने उसे कहा था कि मेरे लिए भी ज़रूर आपने पुलाव बनाना है एक दफ़ा, बाबा और मेरे लिए भी और बहन के लिए। इसके अलावा ये कोरियन चिकन बहुत टेस्टी बनाती है, उसकी रेसिपी भी मैं इसकी शेयर करूँगी आपके साथ। वो इसकी बहन और इसके बाबा सब बहुत शौक़ से खाते हैं, मैं थोड़ी सी इतने शौक़ से नहीं खाती। बना बहुत अच्छा होता है लेकिन उसमें थोड़ी सी मुझे शुगर ज़्यादा लगती है, मिठास की तरफ होता है। अब जनाब यखनी छान रही है मेरी बच्ची और माँ की तरह कैमरे के आगे छान रही है। सारा कैमरा जो है वो कवर हो गया और यखनी तो खैर छन गई है ना। मैं आपको फ़ाइनल दिखा देती हूँ। चिकन अलहदा हो गया, यखनी अलहदा हो गई है। और जनाब मौसम भी बड़ा मज़े का हो रहा है, ठंडा मीठा जिसको मौसम नहीं कहते वो मौसम हो रहा है। यानी स्वेटर घर में तो ज़रूरत होती है और बाहर धूप इस कदर तेज़ है कि माशाल्लाह ऐसे लगता है जून का महीना आ गया है। अल्लाह ना करे इतनी जल्दी जून का महीना आए या ऐसी गर्मी पड़े। मकसद ये है कहने का, वरना तो रमज़ान में भी बंदे का हशर नशर निकल जाएगा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस दफ़ा रोज़े ज़रा अच्छे मौसम में आ रहे हैं, दिन भी छोटे हैं। और अल्लाह ताला हम सब को रोज़े रखने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और हमारी दुआएं और इबादत को कबूल फ़रमाए, आमीन सुम आमीन। प्याज कट चुके हैं और टमाटर काटे काटे जा रहे हैं। टमाटर भी डालेगी, प्याज भी डालेगी, दुनिया की हर चीज़। और ये जो छोटी सी मेरी नवाशी है प्याली ची गुगलो मुगलो ची, वो भी फिर रही है। और माशाल्लाह इतनी अच्छी एक्टिव बच्ची है अल्हम्दुलिल्लाह। शरारतें कम से कम करती है मेरी निस्बत। मेरी निस्बत का मतलब है मेरी बड़ी नवासी की निस्बत। दराज वगैरह कम खोलती है लेकिन जो खोलती है उसका तिया पांचा अच्छी तरह निकाल देती है। आपके घर में जिनके अपने माशाल्लाह छोटे बच्चे हैं या जिनके नवासे नवासियाँ हैं या पोते पोतियाँ हैं, वो ज़रूर मुझे कमेंट में बताएं कि उनके बच्चे भी क्या हशर नशर निकालते हैं घर का। और ख़ास तौर पे जब इतना हशर वैसे नहीं निकालते, जैसे बाज़ लोगों के बच्चे तो चिड़चिड़े इतने होते हैं, एक दफ़ा रोते हैं या ज़िद करते हैं तो रोते ही रहते हैं बग़ैर वजह के, और उन पर प्यार आने के बजाय गुस्सा आने लग जाता है। और ये इसने डाली है जनाब, साथ बना रही है रायता, चटनी बना रही है ग्रीन, और वो भी रायता बना रही है। उसके लिए इसने जनाब हरी मिर्चों को कर रही है और साथ जनाब प्याज और टमाटर को चॉप कर रही है। और ये मेरा चॉपर इतना पुराना है कि आप यकीन नहीं करेंगे, और इस कदर अच्छा चॉपर है। आजकल इसकी सऊदीया में कीमत पता कितनी हुई हुई है कि आप सुनकर हैरान रह जाएंगे, 300 रियाल का।
اور میں نے لیا تھا 75 ریال کا پانڈا سے. اس وقت اس کی قیمت یہ تھی اور اب یہ 300 ریال کا مل رہا ہے. اندازہ آپ یہ کر لیں کس قدر مہنگائی پوری دنیا میں ہوئی ہے. لیکن لوگ جو ہے وہ پاکستان میں زیادہ روتے ہیں کیونکہ باقی جگہوں پہ تنخواہیں اتنی ہیں کہ بچت ہو نہ ہو گھر مطلب گزارا ہو جاتا ہے. لیکن پاکستان میں تنخواہیں بھی کم ہیں اور مہنگائی بھی اس حساب سے بہت زیادہ ہے اور حالات جو ہیں وہ بہت زیادہ ٹائٹ ہوئے ہیں. خیر دہی میں اس نے وہی بس ڈالے ٹماٹر پیاز ہری مرچ اور نمک اور کالی مرچ ہلکی سی ہلکا ہلکا پسند کرتی ہے. اور ہلکا ہلکا ہی مطلب جو دیگ والے چاول ہیں ان میں ہلکا ہلکا ہی مطلب اچھا بنتا ہے اچھا لگتا ہے. ورنہ اگر دونوں چیزیں اسپائسی ہوں تو پھر کھانا کون کھائے. پھر تو یہی ہے کہ کھانا ادھر ادھر ہی کرنا پڑے گا خود نہیں بندہ کھا سکتا. ایک چیز ہلکی ہو اور ایک چیز اچھی مزے کی اسپائسی ہو تو اس کا اپنا ہی مزہ ہوتا ہے. بس جناب ادھر رائتا بنے گا اور میں اس کو آ کر ڈانٹ کر جا چکی ہوں جو میں نے ڈانٹنا تھا. یہ تو کہتی ہے اماں میں جب سے آئی ہوں آپ مجھے ڈانٹ رہے ہو. لاڈ سے کہتی ہے یا جان کے کہتی ہے. بہرحال میں اتنی اچھی آپ کو پتہ میں اتنا ڈانٹ سکتی ہوں. جو میری اچھی فرینڈز ہیں بہنیں ہیں چھوٹی بہنیں ہیں بڑی بہنیں ہیں یا میری ہم عمر سہیلیاں ہیں ان سب کو پتہ ہے کہ میں اتنا زیادہ سختی نہیں کر سکتی. لیکن یہ لوگ مجھے بہت سخت کہتے ہیں کہ اماں بس اماں اماں ہی ہیں. اماں ہوتی ہی اماں ہیں. آپ سب کی امیاں بھی ماشاءاللہ آپ کو اسی طرح ہی اولاد پہ ہی تو یار حق ہوتا ہے خاص طور پہ بیٹیوں پہ اور بیٹوں پہ بھی ہوتا ہے جب تک ان کی شادی نہیں ہوتی. شادی ہو جاتی ہے تو پھر ظاہر ہے بیویاں بھڑکانے والی کافی ہوتی ہیں کہ آپ کی اماں نے یہ کہہ دیا اور آپ کی اماں نے یہ کہہ دیا. اب آپ اتنے بڑے ہو گئے ہیں اب آپ فلانے ہو گئے ہیں اور پھر سب کے سامنے جھاڑ دیا ہے. لیکن بیٹیاں بہت اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی رحمت ہے. صحیح رحمت ان کو کہا گیا. یہ اگر ڈانٹ بھی دو تو ماں کو ہی ڈیفینڈ کریں گی جس جگہ بیٹھیں گی اور بیٹے تو بہو کی باتوں میں آ کے جناب ماں کا بھی حشر نشر نکال دیتے ہیں. یہاں ہماری ہیں ماشاءاللہ ظاہر ہے سب کی بیٹیاں تو نہیں ہیں بیٹے بھی ہیں تو ڈسکس اکثر ہوتا رہتا ہے. تو آپ یقین کریں کہ بیچاری دکھی ہی ہوتی ہیں بیٹوں کی مائیں جو ساتھ رہ رہی ہوتی ہیں. سب کی کوشش یہی ہوتی ہے آج کل میں نے دیکھا کہ بہویں پاس رہنے کی بجائے بیٹوں کے ساتھ ہی رہیں علیحدہ رہیں اور خوش رہیں. وہ بھی خوش اور ہم بھی خوش. اس طرح تو نہ وہ خوش ہوتے ہیں نہ وہ خوش ہوتی ہیں. بہوؤں کا بھی یار خوش رہنا بہت ضروری ہے. ویسے تو یہ جو ہے یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ سسرال کی خدمت کے لیے بہو آتی ہے. آپ کو پتہ ہی ہے اسلام میں تو یہ چیز بالکل بالکل بھی نہیں ہے اور نہ کوئی سسرالی رشتہ داروں کے اللہ تعالیٰ نے حقوق رکھے ہیں کہ سسر کا حقوق ہے یا ساس کا حق ہے. لیکن یہ ہے کہ معاشرتی طور پر ہم لوگوں نے ایسا سسٹم بنایا ہوا ہے کہ اس طرح سب کچھ کرنا پڑتا ہے. اور یہ جناب پیاز براؤن ہو گیا اس میں اس نے ادرک لہسن ڈال دیا اور ساتھ ہی جناب اس کو بھی ادرک لہسن کو بھی بھون لے گی تاکہ کچے پن کی اسمیل نہ آئے. اور اس کے بعد جناب ایڈ کر دیے گئے ہیں ٹماٹر اور ٹماٹر ایڈ کرنے کے بعد ان کو بھی ظاہر ہے اچھی طرح بھون لے گی مکس کرے گی بھونے گی مکس کرے گی بھونے گی اور اس کے بعد نمک ایڈ کر دے گی سیانی بیٹی میری. اور نمک کتنا ایڈ کرے گی مجھ سے پوچھ کے ہی کیا تھا چاولوں کے حساب سے. ہم لوگ ذرا کھڑے چاول کھاتے ہیں اس کے سسرال میں تھوڑے نرم چاول پسند کرتے ہیں اس لیے بیچاری پوچھ پوچھ کے ڈال رہی تھی کہ بابا کھا لیں. سب کو بابا کی فکر ہوتی ہے ماں کی کوئی فکر نہیں کہ ماں بھی کھائے گی کہ نہیں. اس کو پتہ ہے اماں نے تو کھا ہی لینے. اور ساتھ جناب چکن ڈال کے اس کو لائٹ براؤن کیا اور ساتھ اس نے ڈال دیا سرخ مرچ. حالانکہ یہ سب آپ کو بھی نظر آ رہا ہے لیکن مجھے بتانا بہت ضروری ہے. اس کے بعد جناب یخنی جو اس نے چکن کی بنائی ہے وہ ماشاءاللہ ڈال رہی ہے اندر اور جب ظاہر ہے یخنی بوائل ہوگی تو ڈال دے گی کیا ڈالے گی اس کے بعد چاول ڈالے گی. چاول جب انشاءاللہ ہو جائیں گے پانی خشک ہو جائے گا تو دم دے دے گی اور دم پر ڈالتے ہوئے اس نے میرے خیال میں پسا ہوا گرم مسالہ اوپر تھوڑا سا چھڑکا تھا اور ہری مرچ ڈالی ہے یخنی ڈال کے. خوب مزے کے یار بنا کے آپ لوگ ضرور ریسیپی ٹرائی کریں آپ کو بہت پسند آئے گی انشاءاللہ. میں ویسے بیٹی کی وجہ سے نہیں کہہ رہی واقعی بہت ہی مزے کے چاول بنے تھے. خاص طور پہ جب میرے ہمسایوں نے اس کی بہت تعریف کی اور اتنی دعائیں دی اسے اللہ تعالیٰ ان کی دعائیں ان کے حق میں بھی قبول فرمائے اور میری بچی کے حق میں بھی قبول فرمائے انشاءاللہ والعزیز. اور یہ جناب ہم نے اس دن پلاؤ انجوائے کیا تھا اور پلاؤ کے ساتھ وہ رائتا کھایا تھا. اور میری جو ہے بہن بھی اس دن اس سے اگلے دن آئی تھی تھوڑا سا بچا ہوا تھا اس نے اس کو بھی دیا اور اسے بھی بہت پسند آیا. گرم مسالہ جناب اس نے اس میں پسا ہوا بھی ڈالا ہے اور پھر دم پر رکھتے ہوئے بھی تھوڑا سا ڈالا ہے تبھی تو خوشبو سے پورا
घर महक रहा था। اور جناب پچھلی ویڈیو میری بہت سی بہنوں نے شاید نہیں دیکھی اور نہ میری جناب کسی نے کوئی اچھا سا کمنٹ کیا جیسے کرتی ہیں، میں انکریج ہوتی ہوں، ڈسہارٹ ہوئی ہوں کافی، لیکن خیر چھوڑ دیا ڈسہارٹ ہونا، اللہ پر بھروسہ ہے انشاءاللہ جب اللہ کو منظور ہوگا چینل بھی چلے گا اور آپ لوگ انشاءاللہ دیکھیں گے، کمنٹ بھی کریں گے، لائک بھی کریں گے انشاءاللہ والعزیز۔ پہلے اس نے آئل تھوڑا ڈالا تھا، اب آئل اس نے تھوڑا سا اور ڈال دیا اور اس کے اوپر ہلکا سا گرم مسالہ چھڑک دیا، اور یہ جناب ہماری فائنل لک جو ہے وہ 15 منٹ بعد چاولوں کی تیار ہے۔ یہ ماشاءاللہ دھواں دار، خوشبودار، پورے گھر میں پھیلی ہوئی خوشبو کے رائس تیار ہیں، ایون کہ چھت تک خوشبو آ رہی تھی ماشاءاللہ اس پلاؤ کی۔ چاول جو ہے میں نے امتیاز سے لیے تھے، اچھا چاول ہے ماشاءاللہ، لیکن میں نے 2 طرح کے چاول مکس کیے ہوئے ہیں، یہ میں نے بتایا کسی کو نہیں، یہ ویڈیو دیکھ کر پتہ چلے گا تو چلے گا، اس لیے وہ کہتی ہے اماں کچھ چاول لمبے ہوئے، کچھ چاول جو ہے وہ لمبے نہیں ہوئے۔ بس جناب یہی تھی ہماری پلاؤ کی ریسیپی، آپ کو کیسی لگی ضرور کمنٹ کریں، دیکھیں فل ویڈیو دیکھیں، واچ کریں، اور اگر اس ریسیپی سے بنائیں تو ضرور کمنٹ میں بھی لکھیں تاکہ مجھے پتہ چلے میری بچی کا پلاؤ صرف مجھے پسند آیا یا میرے ہمسایوں کو، کہ سب کو پسند آیا۔ اوکے جی، یہیں تک تھا میرا ولاگ، اللہ حافظ۔